فآل محمد معد الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yes.
صلی اللہ محمد و آل محمد. ایک کلام پاک مخدومہ کائنات حضرت فاطمہ زہرا سلام علیہا کے حوالے سے بھی سنائیں مجھے. اور محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد وعجل فاجعه اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وسخر اخراجهم ولعن اذاهم اجمعين. اس سے پہلے والا جو وہ پڑھ رہے تھے آپ وہ سنا دے درود بس. اس سے پہلے وہ زین سیدی والا بھائی والا نہیں پڑھ رہے تھے کتنی بلندیوں کے ایوان فاطمہ ہو رہا ہمارے کچھ دوست دیکھ رہے ہیں محمد و آل محمد وعجل اللهم صل على محمد و آل محمد وعجل اب کے لیے ہے زہرا کہاں جائے آخر بیابان ہے سو شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا کہاں جائے آخر بیابان ہے سو شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا رونے پہ پہرا مصائب کا سہرا اکیلی ہے زہرا در فاطمہ کو جلایا ہے تم نے کیا وعدہ اپنا بلایا ہے تم نے تماچے نہ مارو مسلمان جاؤ علی کو بلاؤ اکیلی ہے زہرا رونے پہ پہرا مصائب کا سہرا اکیلی ہے زہرا شہ کربلا مظلوم ماں سے اکیلا ہوں میں بھی اکیلی ہے زینب اکیلا ہے بابا اکیلی ہے زہرا رونے پہ پہرا مصائب کا سہرا اکیلی ہے زہرا کہاں جائے آخر بیابان ہے سو شکستہ ہے پہلو اکیلی ہے زہرا اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم وسخر اخراجہم ولعن اذاهم اجمعین ماشاءاللہ